आइए हम इफ़हाम व तफ़हीम और एहतराम के पुल बनाएं और हर किस्म की इंतहा पसंदी और नफ़रत को मुस्तरद कर दें। हमारे इत्तेहाद में हमारी ताकत है और हमारी ताकत में हमारा मुस्तक़बिल है। जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया कि जब मैं बलूचिस्तान 13 अगस्त की रात पहुंचा तो वहाँ की लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज लेड बाय चीफ मिनिस्टर और जो हमारे आर्म फोर्सेस की डिप्लॉयमेंट है उन सब ने मुझे एक ब्रीफिंग दी और ब्रीफिंग का लबे लुबाब ये था कि जो आप देखते हैं जो वहाँ ऑफ एंड ऑन कुछ मामलात होते हैं, कुछ टेररिज्म एक्टिविटीज़ होती हैं कि जी नाराज़ बलोच हैं कोई जो पहाड़ों पे जाते हैं और बाहर बैठते हैं। ये कोई नाराज़गी माँ के साथ नाराज़गी नहीं होती। अपने मुल्क के साथ आप नाराज़ नहीं हो सकते। आपके डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकते हैं, आपकी डिमांड्स हो सकती हैं और वो आपका हक है कि आप अपनी कोई भी हुकूमत हो आप उसको पेश करें। लेकिन मैंने वहाँ बहुत बड़े स्टेडियम में बहुत बड़ा शायद हिस्टोरिक इकट्ठ था, रात 9 बजे से 12 बजे तक मैंने यही मैसेज दिया कि नाराज़गी के नाम पर टेररिज्म या वायलेंस इज़ नॉट एक्सेप्टेबल इन पाकिस्तान। और ये वो चीज़ है जो मैं समझता हूँ कि हमें क्लैरिटी के साथ सोचना चाहिए कि हम ट्रैप ना हों, क्योंकि बच्चे और नौजवान कई दफ़ा इमोशनल वे में या मासूमियत में ट्रैप हो जाते हैं। तो मैं इसका बहुत बड़ा क्लियर माइंडेड एक शख्स हूँ कि इसकी हमें बिल्कुल इजाज़त नहीं देनी चाहिए। मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि 2013 में जब हमारी पार्टी को हुकूमत मिली, मियां नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने और मैनिफेस्टो हमने जो कौम को दिया कि अगर हम इलेक्ट होंगे तो 3 E's का वो मैनिफेस्टो, उसका मैंने नाम दिया था एक्सट्रीमिज़म को एलिमिनेट करना है, 18 घंटे की लोड शेडिंग को, इलेक्ट्रिसिटी को हैंडल करना है और तीसरा जो था वो इकोनॉमी को फिक्स करना। तो मैं समझता हूँ कि आप सब उसके गवाह हैं कि इस मुल्क में बहुत पोटेंशियल है, बहुत रेजिलियंस है। हमने बार बार देखा, लेकिन हमें यह भी देखना चाहिए कि दुनिया तेजी से बदल रही है और मुस्तकबिल उन लोगों का है जो नए दौर के तकाज़ों में ढल सकते हैं, इनोवेशन कर सकते हैं और क़यादत कर सकते हैं। पाकिस्तान को ऐसे नौजवान लीडरों की ज़रूरत है जो रवायती जमूत से हटकर सोचें और जमूत को चैलेंज करने से ना घबराएं और जो तरक्की की जानब जुर्रतमंदाना इक़दाम उठाने के लिए तैयार हों। मुझे उम्मीद है कि आप सब जब अपने आप को पूछेंगे तो इंशाअल्लाह आप सब में अल्लाह ताला ने वो क्वालिटीज़ रखी हैं कि आप इसके लिए तैयार हैं। ख़वातीन और हज़रात, हो सकता है मुस्तक़बिल में आप में से कोई बिजनेसमैन हो, कोई साइंसदान हो, कोई वज़ीर आज़म, डिप्टी वज़ीर आज़म या वज़ीर हो, या कोई फ़नकार हो, कोई खिलाड़ी हो या समाजी कारकुन, मगर जान लें कि आपके ख़यालात और कोशिशें सिर्फ ये 2 चीज़ें हैं जो एक विजिबल फ़र्क जो है वो पैदा कर सकती हैं। अभी अरशद नदीम की बात हुई, अभी जो यूरोपियन यूनियन के हवाले से चेयरमैन साहब ने फरमाया कि 3 साल से, तो इसके पीछे क्या है? इसके पीछे कोशिशें और आपकी यानी कंसंट्रेशन है। You thought of it, you made an effort and you got it. So you have to follow the same spirit throughout your life, once as student, then as youth, and then obviously in your practical life. हमारी हुकूमत स्टार्टअप्स के लिए हर किस्म की सपोर्ट करने के लिए तैयार है। हमारी एक हिस्ट्री है कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि चारों टेन्योर में हमारी पूरी कोशिश थी। आप लैपटॉप देखें, आप यूथ प्रोग्राम देखें, आप यूथ लोन्स देखें, या वो चीफ मिनिस्टर के तौर पे मियाँ शहबाज शरीफ हो जनाब वज़ीर आज़म हैं, वो अपने सूबे से कर रहे होते थे, या फेडरल गवर्नमेंट मियाँ नवाज शरीफ साहब की ज़ेर क़यादत ऐसे सूबों पे अमल कर रही होती थी। और हमारी बड़ी एक्टिव पार्टनरशिप रही है हायर एजुकेशन कमीशन से, और जो हमारी एजुकेशनल जो पूरी की पूरी रजीम है पाकिस्तान में, उनके साथ। तो मैं समझता हूँ कि क़यादत सिर्फ इक़्तिदार के ओहदों पर
فائز رہنے کا نام نہیں بلکہ قیادت ذمہ داری لینے، فعال ہونے اور اپنی کمیونٹی کی خدمت کرنے کا نام ہے، جو آپ سب میں وہ صلاحیت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے۔ اب اس کو استعمال کرنا، اس کو ایکسپلائٹ کرنا، اس کو پریکٹیکلی اس کے اوپر عمل کرنا، وہ آبویسلی آپ کی ذمہ داری بھی ہے اور جس کے لیے آپ کو کوشش کرنی ہوگی۔ بس میں آپ سے توقع رکھتا ہوں کہ آپ اپنے اندر ایسی قائدانہ جوہر پیدا کریں گے انشاءاللہ، بہت لوگ آپ میں ہوں گے، دوسروں کے لیے مثال بنیں گے اور اپنی قوم کی بہتری کے لیے انتھک محنت کریں گے انشاءاللہ۔ آپ کو معلوم ہے کہ ایک خصوصی سرمایہ کاری کونسل کا قیام کیا گیا ہے جس کو SIFC اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کا نام ہے۔ اس کے ذریعے ہمارے ویژن کا ایک اہم پہلو ہمارے نوجوانوں کو بااختیار بنانا بھی ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا اثاثہ، جیسے میں نے عرض کیا، کہ ہماری نوجوان یوتھ ہماری آبادی ہے، جو کہ قریباً 65% کے قریب ہے۔ لوگ گھبراتے ہیں کہ جی یہ 65% یوتھ، دس از اے گریٹ ایسٹ پاکستان از بلیسڈ ود۔ موسٹ آف دی کنٹریز ان کی جو یعنی یوتھ ہے وہ آدھے سے بھی 30-40% کے قریب ہے، تو یہ ہمارے لیے آپ لوگ ایک بہت بڑا سرمایہ ہیں۔ یہ ٹیکنالوجی، تعلیم اور ہنرمندی کی ترقی میں انشاءاللہ سرمایہ کاری کو راغب کر کے ہمارا مقصد اپنے نوجوانوں کو ایسے آلات سے آراستہ کرنا ہے جن کی انہیں عالمی معیشت میں یعنی گلوبل منڈی میں، اکنامک دنیا میں مقابلہ کرنے کی ضرورت اس کو ہے اور اس کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں۔ SIFC ہمارے نوجوان ٹیلنٹ کو مختلف شعبوں میں مواقع سے جوڑنے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ یہ کونسل اس بات کو یقینی بنائے گی کہ ہمارے نوجوان صرف ملازمت کے متلاشی نہیں ہیں بلکہ نوکری دینے والے انشاءاللہ بنیں گے اور وہ جابز کریٹ کریں گے اس ملک میں انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں۔ یہ جو ایک آئیڈیا ہم نے پچھلے سال جب گورننس میں تھے 16 مہینے PDM کی گورنمنٹ، تو یہ صرف ایک کانسیپٹ نہیں تھا، یہ ایک عہد ہے پاکستان کے مستقبل کے لیے، پاکستان میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے، پاکستان کی یوتھ کو اسسٹ کرنے کے لیے، پاکستان میں پوٹینشل کو بروئے کار لانے کے لیے، اس کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے، اس کو سٹریم لائن کرنے کے لیے اور اس سے ملک کو فائدہ دلوانے کے لیے، کیونکہ یہ عہد پاکستان کے مستقبل، اس کے لوگوں اور دنیا میں اس کے مقام کے لیے ایک ہمارا عہد ہے اور آپ سب اس میں پارٹنرز ہیں۔ یہ 21ویں صدی کے چیلنجوں کا ہمارا جو اب اس وقت ملک فیس کر رہا ہے اس کا جواب ہے۔ اس کے لیے ہمیں اس میں بھرپور محنت کے ساتھ انشاءاللہ ان چیلنجوں کو ہم نے ان کے اوپر اوورکم کرنا ہے اور پائیدار ترقی کی ایک گاڑی اور ہماری لچک اور خواہشات جو ہے اس کے درمیان ہم نے بیلنس کریٹ کر کے ملک کو آگے لے کے جانا ہے۔ میں آپ کو یہ عرض کروں کہ اس ملک میں بہت پوٹینشل ہے اور 98-99 میں جب پاکستان نے، آپ کو یاد ہوگا کہ جب ایٹمی قوت بنے، جناب مرحوم ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس کو کنسیو کیا، اس آئیڈیا کو، تمام حکومتیں جو بھی اس کے بعد آئیں وہ اس پروگرام کو آگے لے کے چلیں، لیکن جب آپ انوویٹ کچھ کرتے ہیں، جب آپ کوئی چیز بناتے ہیں، اس وقت تک آپ شور نہیں ہوتے کہ کیا وہ کامیاب ہے کہ نہیں ہے، کیا جب استعمال کریں گے تو ہو سکے گی کہ نہیں ہو سکے گی۔ تو میں آج بھی اللہ تعالیٰ کا بے پناہ شکر ادا کرتا ہوں کہ جب 28 مئی 1998 کو یہ آج جو نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی ہے اس کو نیشنل ڈیفنس کالج تھا اور جناب میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ میں اور مرحوم سرتاج عزیز صاحب تھے اور وہاں ہمیں پریزنٹیشن دی گئی تھی۔ انڈیا ڈیٹونیٹ کر چکا تھا 17 جولائی کو اور ہمیں پریزنٹیشن دی گئی تھی کہ جی آپ دیکھیں کہ یہ ہمارے ایسٹس ہیں، میں آپ کے کنونشنل جو ایسٹس ہیں، آپ کے وار ایسٹس، اس کے حوالے سے ہمارے پاس کتنی توپیں ہیں، کتنے گنز ہیں، سب کچھ پوری کمپریہنسو۔ اس وقت آرمی چیف تھے جنرل جہانگیر کرامت صاحب، اور انڈیا کے پاس کتنا ہے۔ تو میں میاں نواز شریف صاحب کے ویژن کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے
ایک لمحہ خرچ کیے بغیر کہا کہ ہمیں اپنے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانا ہے، اور جب کمپیریزن کرتے آپ اس کنونشنل ڈسپیرٹی کا جو کہ آپ میں اور آپ کے ہمسایہ ملک میں ہے، تو وہ ماں سوائے ایٹمی قوت بننے کے اور کوئی آپ کے پاس کیپیسٹی نہیں تھی کہ آپ اس کو اوورکم کر سکیں، اس ڈسپیرٹی کو۔